औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे कि जो ये होता है ना सेल्स एनालिसिस, वो कैसे किया जाता है। तो सेल्स एनालिसिस एक आपकी प्रोफेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जो कि जूनियर सीनियर और उससे सीनियर आपस में मिल बैठ के, या सीनियर और जूनियर आपस में मिल बैठ के जो परफॉर्मेंस है उसको इवेल्युएट कर रहे होते हैं कि हमने किधर जाना था और किधर हम जा रहे हैं और किधर हमारा जो ऑब्जेक्टिव है ना वो अचीव कैसे होगा। तो ये सारा प्रोसेस कहलाता है सेल्स एनालिसिस। जो सीनियर है उसको सेल्स एनालिसिस के लिए प्रॉपर प्रिपरेशन करनी चाहिए बिफोर गोइंग टू सेल्स एनालिसिस। जो भी पॉइंट्स है वो सारी अपने पास बुलेट उस हिसाब किताब में नोट करें और उसके बाद जाकर सेल एनालिसिस करें। मेरे ख्याल में जो किसी भी टेरिटरी का, एरिया का, पर्सन का जब आप एनालिसिस कर रहे हो ना, तो सबसे पहले जो अच्छी बात है वो आप अपने पास नोट डाउन करें, क्योंकि गुफ्तगू का आगाज़ आपने अच्छी नोट से करना है। अच्छी चीज़ों को पहले डिस्कस करना है, उनको अप्रिशिएट करना है, और उसके बाद जो एरिया ऑफ इम्प्रूवमेंट है या जिन जिन चीज़ों में मसला है ना उसको टेक अप करना है। ठीक है, तो ये होगा तरीक़ाकार सेल एनालिसिस का कि पहले आपने अच्छी चीज़ें डिस्कस करनी है, अप्रिशिएट करनी है, और कोशिश करना है कि वो जो कंसर्न वो जिसका एनालिसिस हो रहा है ना वो आपको सक्सेस स्टोरी खुद सुनाए कि जी ये मैंने ऐसे ऐसे किया था तो ये इसका रिजल्ट ऐसे आया। वो बेहतरीन काम होता है अगर वो सक्सेस स्टोरी आपसे शेयर करता है ना, तो वो थोड़ा सा रिलैक्स हो जाता है। जो उसका एनालिसिस का उसको जो प्रेशर बिल्ड हुआ होता है ना, हर एक मीटिंग का होता है यार डेफिनेटली, ठीक है, तो वो थोड़ा सा डाइल्यूट हो जाता है और वो आपके साथ डिस्कशन के मूड में, और आपके जो आप कहेंगे या जो आपके ऑब्जर्वेशन है ना उनको अब ऑब्जर्व करने और उन पे फिर एक्शन लेने के लिए काबिल होगा, जब अगर आप शुरू करेंगे अच्छी बातों से। ठीक है, अब आते हैं सेल एनालिसिस कैसे करना चाहिए। मेरे ख्याल में सेल एनालिसिस के लिए पहले जो आपका वो है ना ब्रॉडर स्पेक्ट्रम, सबसे पहले आपने बॉटम लाइन वैल्यू, अचीवमेंट, इसको देखना है और उस पे बात करनी है। ठीक है, ये बहुत ज़रूरी है कि जो आउटलाइन है ना उसको आप डिस्कस करिए कि यार ये हमारा बॉटम लाइन वैल्यू हमने अचीव करनी है, इतनी हुई है, इतनी रहती है, ये अचीवमेंट है। ठीक है, उसके बाद उसका आता है गोलम, कि जी गोलम मीन ग्रोथ ओवर लास्ट मंथ, कि लास्ट मंथ से अगर कंपेयर करें तो परफॉर्मेंस क्या जा रही है, ये भी बॉटम लाइन का होगा। ठीक है जी, उसके बाद आता है गोलक, कि जी ग्रोथ ओवर लास्ट क्वार्टर। ठीक है, तो गोलक क्या है कि लास्ट ओवर जो ग्रोथ ओवर लास्ट क्वार्टर, के लास्ट क्वार्टर के ऊपर जो है ना वो क्या ग्रोथ है। फिर आता है गोसम, ग्रोथ ओवर लास्ट ईयर सेम पीरियड। ठीक है, कि लास्ट ईयर से फॉर एग्जांपल आज 19 अक्टूबर है ना, तो 19 अक्टूबर पे लास्ट ईयर क्या परफॉर्मेंस थी उसको कहा जाता है गोसम, ग्रोथ ओवर लास्ट ईयर सेम पीरियड। ठीक है, आखिर में आती है गोली, के ग्रोथ ओवर लास्ट ईयर, के लास्ट ईयर में इतना साल गुजरने के बाद परफॉर्मेंस क्या थी और अब क्या है। तो ये पहले आपने डिस्कस करनी है, ये वाली आउटलाइन। इस तरह का आप एक वो बनाते हैं पिच। ठीक है, उसमें जो अच्छी चीज़ें हैं वो ऑलरेडी आपने अप्रिशिएट करनी है। उसके बाद जो एरिया ऑफ इम्प्रूवमेंट्स है या जो चीज़ें अच्छी नहीं हो रही या ख़राबी की तरफ जा रही है ना, उनको टेक अप करना है। वैल्यू के बाद आप आते हैं जो आपके स्ट्रेटेजिक ब्रांड्स है। ठीक है, किसी भी उसमें सेल्स में आपके पास दो किस्म के ब्रांड्स होते हैं, एक वो जो आपके स्ट्रेटेजिक ब्रांड हो, एक वो जो आपके एडिशनल ब्रांड हो। ठीक है, जो स्ट्रेटेजिक ब्रांड है उसके अंदर भी से फॉर एग्जांपल आप मुख्तलिफ इसकी यूज होते हैं ना जिनको आप प्रायोरिटाइज कर रहे होते हैं, तो सबसे पहले आपने उनको टेकअप करना है, उन SKUs को, सिर्फ SKUs को डिस्कस करना है। ठीक है जी, ये SKU है उसी पैटर्न से जिससे हमने जो वैल्यू वाइज किया था, ये SKU है, इसकी ये अचीवमेंट है, इसका ये गोलम है, इसका ये गोलक है, इसका ये गोसम है और इसकी ये गोली है।
یہ 4 گو جو ہے یہ آپ نے ہر ایک جو آپ کے پہلے پرائیورٹی والی اسٹریٹجک برینڈ کے جو اس کی یوز ہے ان کو کرنا ہے، اس کے بعد ساری باٹم لائن تک جتنی بھی اس کی یو ہے نا سب کا کرنا ہے۔ یاد کریں، یاد رکھے، سوری، اگر آپ کسی اس کی یو کو بھول جائیں گے نا تو وہ اس کی یو بھی آپ کو بھول جاتا ہے۔ یہ بہت ضروری ہے کہ آپ جب سیلز انالیسس کریں ہر ایک اس کی یو کو ڈسکس کریں اور ہر ایک اس کی یو کو ڈیو ٹائم دے۔ میرا ماننا یہ ہے کہ جس کو آپ اگنور کر رہے ہیں نا وہ آپ کو اگنور کرنا شروع کرتا ہے، اس کی یو کی میں بات کر رہا ہوں۔ اور اگر آپ اس کی یو کو تھوڑا سا سینسٹائز کرنا شروع کر دیتے ہیں نا تو لوگ اس میں رسپانس ضرور دیتے ہیں اور اس کا بہت زیادہ فائدہ آپ کو، آپ کی کمپنی کو اور آپ کی ٹیم کو ہو سکتا ہے۔ تو جو بھی اس کی یو ہو، اس کی یو، ٹھیک ہے، واٹ ایور دیٹ از، بکتا ہے نہیں بکتا وہ بات کی بات ہے، ٹھیک ہے۔ اگر نہیں بکتا تو آپ کے لیے اپرچونٹی ہے، اگر بک رہا ہے تو آپ نے اس کو ایکسیڈ کرانا ہے۔ دو ہی کام ہے نا یار، صحیح ہے۔ اچھا، تو اس کے بعد یہ اس کی یو ہو گئی، اس کی یو کا بھی یہ سارا اس کی یو وائز انالیسس کرنے کے بعد آپ آتے ہیں برک وائز انالیسس، ٹھیک ہے۔ برک وائز انالیسس میں آپ نے سب سے پہلے جو برک اچھی طرح پرفارم کر رہے ہیں ان کو آپ نے دیکھنا ہے، ٹھیک ہے جی، ان کی ویلیو کو دیکھنا ہے اور ان پہ اگلے بندے کو اپریشیٹ کرنا ہے، اس کی سکسیس سٹوریز کو سننا ہے، وہ وہاں پر کیا کیا کر رہا ہے ان کو آپ نے آبزرو کرنا ہے، اس سے اگلوانا ہے، اس سے ڈسکشن کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو برک اچھی طرح پرفارم نہیں کر پا رہے، جو ایریاز پرفارم نہیں کر پا رہے، ان کو آپ نے اسی پیٹرن سے دوبارہ ڈسکس کرنا ہے کہ جی ابھی تک سیل کیا ہے، گولم کیا ہے، گوسم کیا ہے، گولم کیا تھا ہے، گولک کیا ہے، گوسم کیا ہے، گولی کیا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ سیکوینشل حساب کتاب سے اپنے برک کی ویلیو کو ڈسکس کرنا ہے، اور پہلے میجر برک، ٹھیک ہے، اور پھر اس میجر برک کے اندر جو آپ کے برانڈز ہیں نا ان کے اس کی یوز کو اسی سیکوینس سے ڈسکس کرنا ہے، تب جا کے آپ کا انالیسس کمپلیٹ ہوگا۔ آخر میں آپ نے جو وہ ہے نا مائنر برکس ان میں جانا ہے، اور مائنر برکس میں اسی سیکوینس سے پہلے اچیومنٹ، پھر گولم، پھر گولک، پھر گوسم اور آخر میں گولی آپ نے ڈسکس کرنی ہے ڈیٹیلز میں۔ کسٹمر جو یہ برکس میں جب آپ جاتے ہیں نا تو پھر آپ اس کے اندر کسٹمر بھی کھولتے ہیں، جو کسٹمر آپ کے لیے امپورٹنٹ ہے یا جن کی فریکوینسی، جن کے ساتھ آپ کی میٹنگز جو ہے نا وہ ریگولر ہوتی ہے، وہ جن پہ آپ نے کوئی وہ کیا کہتے ہیں ابلیگیشن کی ہو، جن کے ساتھ آپ کوئی پروجیکٹ چلا رہے ہو، ان کسٹمر کو بھی جب آپ برک میں آتے ہیں نا تو ان کسٹمر کو ڈسکس کیا جاتا ہے میجر برک میں اور مائنر برک میں۔ جب آپ برک کا انالیسس کریں اس کے ساتھ ہی کسٹمر لسٹ کھول لیں، ٹھیک ہے جی۔ سے فار ایگزامپل اس برک میں کتنے کسٹمر ہے، ان میں سے آپ کے جو ہے وہ کون سی فریکوینسی پہ آپ نے ان کو فٹ کیا ہوا ہے، ان کا رسپانس کیا ہے، ان کا بزنس کیا ہے۔ اچھا، جب وہ آپ ڈسکس کریں گے نا تب جا کے آپ اس کے ساتھ مائنر برک کھولیں گے۔ مائنر برک کے اندر ان کا جو جہاں پر وہ بیٹھتے ہیں، جو انسٹیٹیوشن ہے، جو ہاسپٹل ہے، واٹ ایور دیٹ از، جو کوئی اور کلینک ہے، وہاں پر جو وہ بیٹھتے ہیں نا وہ مائنر برک سے آپ نے وہ اٹھانا ہے، اور ادھر سے آپ نے جو سیلز ہے اس کو ایویلیویٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اس کے یہ سارے پروسیس میں جو جو چیزیں آپ ایگریڈ کرتے ہیں یا جو چیزیں آپ کی آبزرویشن ہوتی ہے وہ آپ نے اگر کوئی ساتھ میں بیٹھا ہوا ہے تو اس سے کہنا ہے کہ وہ آپ کے لیے نوٹ کرے، منٹس آف دا میٹنگ بنائے، یا آپ خود جو ہے نا وہ اپنے پاس ڈائری میں نوٹ کرتے جائے، اور ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے، ٹھیک ہے، انالیسس کمپلیٹ ہونے کے بعد آپ وہ تھوڑا سا ہلکا پھلکا ڈسکشن کرے، اگلے بندے سے کمٹمنٹ لے، اور یہ انشور کرے کہ وہ آپ کو جو کچھ آپ نے لکھا ہے، جو ایکشن پلان ڈیسائیڈ ہوا ہے، جو آبزرویشن آئے گی نا اس کے بعد اس کا ایکشن پلان بنے گا، ٹھیک ہے جی۔ جب ایکشن پلان بنا لے اس کے ساتھ بیٹھ کے اس کا ایک فالو اپ
سیکوینس ڈیسائیڈ کرے کہ یار یہ ہم نے ڈیسائیڈ کیا کہ اکتوبر میں یہ ہم کریں گے ریمیننگ ڈیز آف اکتوبر میں، ٹھیک ہے، اور اس کا فالو اپ سے فار ایگزامپل 14 دن ہے نا، تو ہر تیسری دن 3 PM، اس دن منڈے کو 3 PM، ٹھیک ہے جی، تھرسڈے کو 6 PM، یہ میں فار ایگزامپل کہہ رہا ہوں، صحیح ہے۔ جو آپ کے پاس ٹائم ہونا جس میں آپ اس طرح کی ساری ایکسرسائز کو یا ایکشن پلان کو پراپرلی ایویلویٹ کر سکے، وہی ٹائم آپ میوچولی ایگریمنٹ سے ڈیسائیڈ کریں۔ آپ کے ٹائم سے زیادہ ضروری ہے جس کا انالیسس ہو رہا ہے کہ اس کے پاس ٹائم ہے کہ نہیں، اس کی کنوینئنس پہ آپ ٹائم ڈیسائیڈ کریں اور اسی ٹائم کے حساب سے جو ہے نا آپ وہ کریں، میٹنگز ارینج کریں، ورچوئل، ٹیلی فونک، فزیکل، جو بھی ہو سکتا ہے نا اویلیبل ریسورسز کے کنٹیکسٹ میں، ٹھیک ہے، وہ ڈیسائیڈ کریں، اور ان کے ساتھ یہ ضروری ہے کہ ان میٹنگز کو آپ ضرور اٹینڈ کریں۔ آپ کا کوئی بھی ایمرجنسی آئے، کوئی ارجنٹ کام آئے نا، ایمرجنسی تو خیر وہ ہو سکتا ہے کہ آپ اس کو پھر انٹیمیٹ کریں کہ یار یہ والا میٹنگ جو ہے نا وہ پوسٹ پون کرتے ہیں، لیکن اگر آپ بھول جائیں یا آپ جان بوجھ کر وہ میٹنگ نہ کریں نا، تو یہ جو آپ نے ایکسرسائز کیا اس سب پہ پانی پھر جائے گا۔ یہ تھا تھوڑا سا انالیسس کے حوالے سے، انشاءاللہ سب کو اس سے استفادہ ہوگا۔ جزاک اللہ۔